کل مصنف نے علامہ سکاکی نے جو مجاز لغوی کی تعریف کی تھی وہ ذکر کی اور اس پر اعتراضات کیے گئے. علامہ سکاکی نے مجاز لغوی کی تعریف کی تھی کس کے ساتھ؟ کہ وہ ایسا کلمہ ہے جو استعمال ہو کس کے اندر؟ غیر موضوع لہو کے اندر بالتحقیق اور استعمالا فی الغیر بن، اور یہ استعمال ہو غیر کے اندر نسبت کرتے ہوئے اس کی حقیقت کی نوع کی طرف گئی. مع قرینہ مانعۃ عن ارادۃ معناہا، اور ساتھ ایسا قرینہ بھی ہو جو مانع ہو اس کلمے کے حقیقی معنی سے، کوئی مانع قرینہ بھی موجود ہو. فی ذالک النوع، اس نوع کے اندر جو اس کا معنی ہے. مولانا معنی حقیقی بھائی، تو یہاں پہ تو المصنف نے کیا کیا تھا بھائی؟ تبدیل کر دیا علامہ سکاکی نے استعمالا فی الغیر بالنسبت الی نوع حقیقتہا کے الفاظ کہے تھے. مصنف نے ان کو کس سے بدل دیا؟ فی اصطلاح بحیث تخاطب، کیونکہ اس کے ساتھ وہ یہی بات کہنا چاہتے تھے جو مصنف نے زیادہ آسان اور زیادہ واضح الفاظ کے ساتھ اس کو ذکر کر دیا بھائی. اور اس کے بعد بتلایا کہ علامہ تفتازانی نے جو بالتحقیق کی قید لگائی، یہ کس لیے لگائی؟ تاکہ استعارہ جو ہے اس مجاز کی تعریف میں داخل ہو جائے، مجاز کی تعریف میں داخل ہو جائے. اس لیے کہ یہ تو موضوع لہو کے اندر ہی استعمال ہو رہا ہے لفظ، لیکن وہ موضوع لہو کون سا ہے؟ تاویلی ہے. ہاں تحقیقی کی طرف نسبت کریں تو پھر یہ کیا ہے؟ غیر موضوع لہو میں کلمہ استعمال ہوا، اور مجاز بھی اسی کو کہتے ہیں کہ غیر موضوع لہو کے اندر کلمہ استعمال ہو گئی. اس کے بعد مفتاح کی عبارت پر اعتراض کیا علامہ تفتازانی نے کہ مفتاح کی عبارت یہاں پر فاسد ہے، اس لیے کہ وہ فرماتے ہیں صاحب مفتاح وقولی بالتحقیق، کہ میرا قول بالتحقیق جو ہے اعتراض، یہ اعتراض ہے اس بات سے اللہ یخرج الاستعارت، کہ استعارہ نہ نکلے بھائی، تو یہ بات درست نہیں. کہتے ہیں اس لیے کہ اعتراض ہے استعارہ کے نکلنے سے، نہ کہ نہ نکلنے سے. تو یہ اعتراض ہے استعارے کے نکلنے سے، کہ کہیں استعارہ اس تعریف سے خارج نہ ہو جائے، تو یہ قید بڑھائی گئی. لہذا ان کی الفاظ کو صحیح کرنے کے لیے دو جواب ذکر کیے بھائی، ان کی بات کو تصحیح کے لیے. ایک تو یہ کہ یہ لا کو زائدہ مان لیا جائے بھائی، کبھی کبھار کیا کیا جاتا ہے؟ لا کو تحسین کلام کے لیے لایا جاتا ہے، بڑھایا جاتا ہے بھائی. اور دوسرا جواب یہ دیا تھا کہ یہ عین بمانے لام کے ہے، لام تعلیلیہ کے، اور عبارت یوں ہو گئی احتراز لئلا یخرج الاستعارت، یہ احتراز ہے تاکہ کہیں استعارہ خارج نہ ہو جائے. کس سے؟ اس مجاز کی تعریف سے، کیونکہ وہ بھی مجاز ہی ہے بھائی جی. اور اس پر پھر اعتراض کیا، رد کیا اس پر مصنف نے کہ وضع کا لفظ جب مطلق بولا جائے تو یہ وضع تاویلی کو شامل ہی نہیں ہوتا، لہذا جب کہہ دیا کہ کلمہ غیر موضوع لہو میں استعمال ہو تو غیر موضوع لہو، تو موضوع لہو سے کون سا موضوع لہو مراد ہے؟ مطلق بولا گیا ہے تو موضوع لہو حقیقی ہی مراد ہوگا، اور جب موضوع لہو حقیقی مراد ہوا تو کلمہ کیا تعریف کیا بن گئی؟ غیر موضوع لہو حقیقی میں استعمال ہو، تو استعارہ خود بخود اس کے اندر داخل ہو گیا، اس لیے کہ وہ موضوع لہو حقیقی میں استعمال نہیں ہو رہا بلکہ اس کے غیر میں استعمال ہو رہا ہے. اچھا، اور اس کے پھر علامہ تفتازانی نے دو جواب دینے کی کوشش کی، کس کی طرف سے؟ علامہ سکاکی پہ اعتراض کیا ہوا کہ بالتحقیق کا لفظ جو آپ نے ذکر کیا اس کو ذکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، اس کے بغیر بھی استعارہ مجاز کی تعریف میں داخل ہو رہا تھا. تو جواب یہ، پہلا جواب یہ دیا کہ تسلیمی جواب، دوسرا من آئی تسلیمی جواب یہ کہ ہمیں آپ کی بات تسلیم ہے، ٹھیک ہے کہ یہ ویسے بھی اس کے اندر داخل ہو رہا تھا، تو پھر یہ بالتحقیق کو کہتے ہیں زیادہ وضاحت کے لیے بڑھایا، یا
کس کے لیے بڑھایا؟ زیادہ وضاحت کے لیے بڑھایا، حد کو تام کرنے کے لیے نہیں ہے، تعریف تو پہلے ہی تام تھی، یہ صرف کس لیے ہے؟ بات کی زیادہ وضاحت کے لیے ہے. اور دوسرا جواب یہ منعی دیا کہ جی کہ یہ جواب بھی دیا جا سکتا ہے کہ مطلق وضع، آپ نے کیا کہا کہ لفظ وضع جب مطلق بولا جائے تو اس سے کیا مراد ہوتا ہے؟ صرف وضع حقیقی ہی مراد ہوتی ہے، وضع تعویلی مراد کہتے ہیں، ہم بھی یہی کہتے ہیں، علامہ سکاکی بھی یہی فرماتے ہیں کہ وضع مطلق وضع جب بولی جائے تو اس سے کیا مراد ہے؟ وضع حقیقی ہی مراد ہوتی ہے، تو اس میں وضع تعویلی داخل نہیں. لیکن اس لفظ کو عارض ہو گئی مولانا وضع تعویلی، ایک اور معنی عارض ہوا، اشتراک آیا اس لفظ کا مولانا. کیوں؟ کیونکہ اس وضع کے لفظ کو ہم نے استعمال کر دیا استعارے کے اندر، اور وہاں ہم نے تعویل کر کے دو فرد بنا دیے، ایک متعارف اور ایک غیر متعارف بنا کر ہم نے یہ کہا تھا کہ کلمہ کس کے اندر استعمال ہو رہا ہے؟ موضوع لہو کے اندر ہی ہو رہا ہے، لیکن یہ موضوع لہو حقیقی نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ تعویلی ہے. تو وضع تعویلی بھی آ گئی مولانا آپ کے سامنے. تو اب وضع کے لفظ میں اشتراک آ گیا، اشتراک آ گیا، وضع تعویلی کے لیے بھی اس کا بھی امکان آ گیا اس میں، اور وضع تو یہ لفظ مشترک ہوا. تو مشترک وہ لفظ ہوتا ہے جس کے کئی معانی ہوں، اس میں بھی یہاں اشتراک آیا، دو معانی بن گئے. اب جب استعمال کیا تو پتہ چلنا چاہیے کون سا معنی مراد ہے، پہلا مراد ہے، دوسرا ہے، تیسرا یا چوتھا. جیسے مولانا مثال کیا ہے، جیسے مشتری کا لفظ بھائی آپ نے پڑھا، مشتری خریدار کو بھی کہتے ہیں اور ایک سیارے کو بھی کہتے ہیں، تو اس کے لیے اب قرینہ چاہیے جب آپ مشتری کا لفظ بولیں کہ اس سے کون سا معنی مراد ہے. تو یہاں بھی اشتراک آ گیا تو اس کے لیے قرینہ چاہیے تھا کہ کون سا معنی مراد ہے. تو یہ جو بالتحقیق کا لفظ انہوں نے ذکر کیا یہ کیا ہے؟ قرینہ ہے جو بتلا رہا ہے کہ یہاں وضع تعویلی مراد نہیں ہے بلکہ وضع حقیقی مراد ہے. بھائی کہتے ہیں اس سے ایک اور سوال کا جواب بھی ہو گیا، جو ایک اور سوال یہاں یہ پیدا ہوتا تھا کہ بھائی وضع جب، سوال کیا پیدا ہوتا تھا کہ آپ نے کیا کہا مجاز کس کو کہتے ہیں؟ کلمہ کس کے اندر استعمال ہو؟ غیر موضوع لہو کے اندر. بھائی تو غیر موضوع لہو، اور موضوع لہو کتنی قسم پر ہے بھائی؟ ایک تحقیقی ہے اور ایک تعویلی ہے. تو ہم اگر تسنیم بھی کر لیں یہ بات، یہ سوال ہو رہا ہے جس کا سوال، تو کہ اگر ہم اس بات کو تسلیم بھی کر لیں کہ وضع شامل ہے، کس کو؟ وضع تعویلی کو بھی شامل ہے. تو لفظ استعمال ہو رہا ہے ایک جہت سے کس کے اندر؟ موضوع لہو کے اندر، لیکن وضع حقیقی کی طرف نسبت کرتے ہوئے استعارے کے اندر لفظ استعمال ہو رہا ہے کس کے اندر؟ غیر. تو مجاز کی کیا تعریف کی کہ کلمہ استعمال ہو کس کے اندر؟ غیر موضوع لہو کے اندر. تو استعارہ ایک جہت سے غیر موضوع لہو میں استعمال ہو رہا ہے، دوسری جہت سے موضوع لہو میں استعمال ہو رہا ہے. اور وضع کا یا معنی یہاں پر کون سا کریں گے مولانا؟ اگر تعویلی کریں تو پھر خارج ہو جاتا ہے استعارہ، کیونکہ وہ تو وضع تعویلی کے غیر میں نہیں استعمال بلکہ کس میں استعمال ہو رہا ہے؟ وضع تعویلی ہی میں استعمال ہو رہا ہے. لیکن اگر وضع کا معنی کیا کریں مولانا؟ حقیقی کے کریں، تو پھر تو یہ وضع حقیقی میں استعمال نہیں ہے بلکہ وضع حقیقی کے غیر میں استعمال ہے. تو وضع کے اندر دونوں احتمال آ گئے. جب دونوں احتمال آ گئے تو استعارہ وضع حقیقی کی طرف نسبت کرتے ہوئے پھر بھی اس کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ داخل ہو رہا ہے، کیونکہ وہ وضع حقیقی میں استعمال نہیں بلکہ کس میں استعمال ہے؟ غیر میں استعمال ہے. اور مجاز بھی اسی کو کہتے تھے کہ وضع میں استعمال نہ ہو بلکہ غیر وضع میں استعمال ہو، تو پھر بھی کیا ہوتا تھا؟ استعارہ اس سے خارج، کیونکہ پھر جملہ وہ کیا تھا؟ غیر موضوع لہو ہی میں استعمال ہو رہا تھا. بھائی تو جواب دے دیا کہ بھائی وہی بات کہ یہ مطلق وضع تو نہیں تھی شامل، لیکن یہاں اشتراک لفظی آ گیا تھا، اور اشتراک لفظی کی وجہ سے یہ قرینہ قائم کیا بھائی. اور رد کیا گیا وہ جو، پھر اس کے بعد دوسرا اعتراض علامہ سکاکی پر یہ کیا تھا مولانا کہ آپ نے مجاز کی تعریف کے اندر کیا قید لگائی تھی؟ اصطلاح بہت تخاطب،
تو یہ مجاز میں قید لگائی تھی اور یہی قید آپ کو حقیقت میں بھی لگانی چاہیے تھی، تو کیا وجہ ہوئی کہ آپ نے کس کے اندر لگائی؟ مجاز میں تو لگائی اور حقیقت میں یہ قید نہیں لگائی. تو جواب دے رہے ہیں اس کا علامہ تفتازانی، علامہ سکاکی کی طرف سے، کہ اس قید یہ قید کہ ممکن ہے یہ جواب دیا جائے کہ حیثیت کی قید یہاں پر مذکور ہے. حیثیت کی قید اس لیے کہ وہ امور جو بدلتے ہیں اعتبارات کے بدلنے سے، وہاں حیثیت کی قید ملحوظ ہوتی ہے بھائی. جیسے لفظ صلات ہے، اس کو دعا کے لیے استعمال کیا جائے، اہل لغت کے نزدیک یہ کیا ہوا؟ حقیقت ہوئی. اور اگر اس کو نماز کے لیے استعمال کیا جائے تو اہل لغت کے نزدیک یہ کیا ہے؟ مجاز. لیکن اگر اسی صلات کے لفظ کو نماز کے لیے اہل شریعت کے نزدیک استعمال کیا جائے تو یہ کیا بن گیا؟ حقیقت. تو ایک ہی کلمہ دو معنی کی طرف نسبت کرتے ہوئے، کبھی ایک ہی معنی کی طرف نسبت کرتے ہوئے کبھی حقیقت بن جاتا ہے اور کبھی مجاز. صرف اعتبار کا فرق ہے، اہل شریعت کے اعتبار کریں گے تو مجاز بن جائے گا، اہل لغت کا کریں گے تو اسی معنی کے اندر کیا بن جائے گا؟ حقیقت بن جائے گا. مثلا دعا کے معنی میں ہو اگر، تو یہاں حیثیت کی قید اس قسم کی جگہوں میں ملحوظ ہوتی ہے بھائی. خاص طور پر کہتے ہیں کہ جب حکم کو معلق کیا جائے وصف کے ساتھ تو وہ اس بات کا، اس معنی کا فائدہ دیتا ہے. مثلا یہاں حکم کیا تھا؟ حکم تھا استعمال. حکم کیا تھا؟ استعمال. اور اس کے لیے کس یہ حکم کس وصف پر لگایا؟ وضع پر. کس پر؟ کہ استعمال ہو کلمہ موضوع لہو کے اندر، یا استعمال ہو کلمہ کس کے اندر؟ غیر موضوع لہو کے اندر تو مجاز، اگر موضوع لہو میں ہو تو حقیقت ہے بھائی. تو یہاں استعمال کا حکم لگایا گیا کس پر؟ وضع پر لگایا گیا. تو اور جب مولانا وصف پر کوئی حکم لگایا جائے تو اس کی علت کیا ہوتی ہے؟ وہ وصف ہی ہوتا ہے. میں نے کہا کیا کہا جی؟ العالم مکرم. عالم کیا ہے مولانا؟ باعزت ہے. یہاں پر باعزت ہونے کا حکم لگایا عالم پر، تو اس کی اور عالم کیا ہے؟ صفت کا صیغہ ہے. تو اس نے علت بھی بتلا دی کہ وجہ اکرام کیا ہے؟ علم ہے، اس کی ذات نہیں. تو یہاں پر بھی حیثیت کی قید ملحوظ ہے کہ آپ نے استعمال کا حکم لگایا کس پر؟ وضع پر. تو یہ حیثیت کی قید کہ کس حیثیت سے؟ کہ یہ استعمال وضع کی ہے. کس حیثیت سے ہو؟ کہ اسی معنی کے لیے لفظ وضع ہے. استعمال اس حیثیت سے ہو، اسی معنی کے لیے یہ لفظ وضع ہے، تو یہ پھر حقیقت ہوگا. اور اگر استعمال اس حیثیت سے ہو کہ اس کا لفظ اس معنی کے لیے یہ لفظ وضع، تو یہ کیا بن جائے گا؟ تو حیثیت کی قید ملحوظ ہے مولانا. مینس تو استعمال کرنا کلمے کو معنی موضوع لہو کے اندر اس حیثیت سے کہ یہ اس کا معنی موضوع لہو ہے، یا اس حیثیت سے کہ اس کا معنی موضوع لہو نہیں ہے. جیسے دیکھیے مولانا، آپ لفظ صلات بولتے ہیں اور اس سے کیا مراد دیتے ہیں؟ دعا. اور آپ کس کی اصطلاح میں بات کر رہے ہیں؟ اہل شریعت کی. مثلا تو صلات بول کر کیا مراد دیا؟ دعا مراد لی. تو دیکھو کلمے کا استعمال ہے کس کے اندر؟ معنی کے اندر. کس حیثیت سے؟ اس حیثیت سے کہ اس کا معنی موضوع لہو نہیں ہے، تو یہ مجاز. اور اس اگر اہل لغت میں چلے جائیں تو یہ کلمے کا استعمال ہے معنی کے اندر، اس حیثیت سے کہ اس کا معنی موضوع لہو ہے بھائی. بعضوں نے اور کمزور جواب دینے کی کوشش کی جس کو علامہ تفتازانی نے رد کر دیا.
بعضوں نے یہ کہا کہ بھئی یہ فی اصطلاح بہ تخاطب کی خیر جو مصنف نے مجاز کی تعریف میں تو ذکر کی لیکن حقیقت کی تعریف میں ذکر، کہتے ہیں یہ حقیقت کی تعریف میں بھی مراد ہے، لیکن پھر ذکر کیوں نہیں کیا بھئی اگر مراد؟ کہتے ہیں اس لیے کہ اس فن کے اندر بحث کی جاتی ہے کس سے؟ مجاز سے، اور چونکہ حقیقت سے بحث نہیں اس لیے اس کی تعریف میں اس قید کو بھی ذکر نہیں کیا. کہتے ہیں نہیں بھئی یہ تو کوئی بات نہ ہوئی کہ اگر اس فن سے بحث اس فن میں اس سے بحث نہیں کی جاتی تو اب تعریف بھی اس کی جب کریں تو کیسی کریں؟ ادھوری کریں. تعریف جب کی ہے تو پھر کیا کرنی پڑے گی؟ پوری کرنا پڑے گی. بعضوں نے یہ جواب دیا کہ وضع کے اندر جو ہے لام جو ہے لام عہدی ہے اور اس سے اشارہ ہے اس وضع کی طرف جس کے ساتھ کیا کیا جائے، جس کے ساتھ خطاب کیا گیا، جس کے اندر تخاطب واقع ہوا ہے مولانا. تو یہ دیکھا تخاطب آ گیا اس وضع، تو لہذا اس قید کی ذکر کی کوئی ضرورت نہیں. بھئی یہ جواب بھی صحیح نہیں، اس لیے کہ یہ تو آپ اپنی طرف سے ایک جیب سے اپنی جیب سے نکال کر ایک جواب دے رہے ہیں. بھائی کلام کے اندر کوئی دلالت نہیں ہے اس بات پر کہ وضع میں الف لام کون سا ہے، عہدی ہے، اور اس کے سے مراد فی اصطلاح بہ تخاطب ہے. بھائی دوسرا نیز مولانا یہ بھی اعتراض کیا علامہ سکاکی کی تعریف پر کہ آپ نے جو مجاز کی تعریف کی وہ غلط کو بھی شامل ہے، حالانکہ وہ غلط کو شامل، غلط تو مجاز نہیں ہوتا. جیسے مثلا کسی کو کتاب دیتے ہوئے اشارہ کرتے ہیں کتاب کی طرف کہ خذ ھذا الفرس، اب دیکھو یہ فرس کس معنی میں استعمال ہو رہا ہے، موضوع لہو میں یا غیر موضوع لہو میں؟ غیر موضوع لہو میں استعمال ہوا. نیز آپ کا اشارہ کرنا کتاب کی طرف قرینہ بھی موجود ہے جو بتلا رہا ہے کہ یہ معنی موضوع لہو مراد نہیں بلکہ کیا ہے. تو دیکھو کلمہ استعمال ہوا غیر موضوع لہو میں اور ساتھ قرینہ بھی موجود ہے جو مانع ہے اس بات سے کہ کس کا ارادہ کیا جائے، موضوع لہو کا ارادہ کیا جائے. تو دیکھو اس پر بھی تعریف صادق آ گئی حالانکہ یہ تو مجاز نہیں. وقسم السکاکی المجاز اللغوی، جی قسم اور قسم کا ایک معنی ہے مولانا، اور تقسیم کیا ہے علامہ سکاکی نے مجاز لغوی کو الراجع الی معنی الکلمتی، جو راجع ہے کس کی طرف؟ کلمے کے معنی کی طرف. بھئی کہ کلمہ موضوع لہو میں استعمال ہو رہا ہے یا موضوع لہو میں استعمال نہیں ہو رہا. المتضمن للفائدتی، اور متضمن ہو کس کو؟ وہ مجاز متضمن ہو فائدے کو. اس کو تقسیم کیا علامہ سکاکی نے استعارہ کی طرف وغیرہ اور غیر استعارہ کی طرف. جی سنو بھائی، علامہ سکاکی علامہ سکاکی جو ہیں مجاز لغوی کی تاریخ کی تقسیم کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ مجاز لغوی دو قسم پر ہے بھائی، ایک بے فائدہ ایک با فائدہ. مجاز لغوی کتنی قسم پر ہے؟ ایک بے فائدہ اور ایک با فائدہ. بے فائدہ وہ کس کو کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ کلمہ وہ کلمہ جو مقید ہے اس کو استعمال کر لیا جائے. کس کے اندر؟ مطلق کے اندر. اس کو وہ مجاز سے بے فائدہ کہتے ہیں مولانا. مثلا بھائی وہ مثال گزری تھی مولانا کہ مرسن کا لفظ، مولانا یہ تو وضع ہے کس کے لیے؟ اونٹ کی ناک کے لیے. تو یہ مقید ہے اور اس کو استعمال کر لیا کس کے اندر؟ انسان کی ناک میں. یعنی مطلق ناک کس اعتبار سے استعمال کیا؟ کہ یہ بھی ناک ہے تو مطلق کے اندر اس کو استعمال کر لیا. اور کلمہ کیا تھا؟ تو یہ مقید میں، معنی مقید میں استعمال ہوتا تھا اور اس کو استعمال کس کے اندر کر لیا؟ مطلق میں. تو یہ جو مقید استعمال ہو مطلق کے اندر اس کو وہ کہتے ہیں مجاز
بے فائدہ، کیا کہتے ہیں؟ مجاز بے فائدہ، کہتے ہیں بے فائدہ اس لیے اس سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہو رہا، اس لیے کہ یہاں پر مطلق کے اندر کیا ہے مولانا، موضمان ہے موضوع لہو پر بھی دلالت کچھ نہ کچھ ہو رہی ہے مولانا، کس پر ہو رہی ہے بھئی؟ یہ وضع کس کے لیے تھا؟ اونٹ کی ناک کے لیے، تو ناک کا لفظ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا مولانا؟ اور آپ نے استعمال کس کے اندر کر لیا؟ مطلق ناک کے اندر بھائی، تو مطلق ناک کے اندر بھی معنی موضوع لہو کسی نہ کسی درجے میں آ گیا، تو اس کو بے فائدہ وہ کہتے ہیں. اور نہ اس کو، پھر اس کے بعد دوسری قسم جو ہے مجاز کون سا؟ با فائدہ، اس کی تقسیم کرتے ہیں کہ وہ یا تو استعارہ ہوگا یا غیر استعارہ ہوگا، یعنی مجاز مرسل ہوگا. وہ مجاز جو با فائدہ ہے وہ کیا ہے؟ یا استعارہ ہوگا، مجاز مرسل ہوگا. معلوم ہوا مقید کو استعمال کرنا کس کے اندر؟ مطلق کے اندر بھائی، یہ نہ استعارہ ہے ان کے نزدیک اور نہ یہ مجاز مرسل ہے، اور ہمارے نزدیک جمہور کے نزدیک گزر چکا یہ کیا ہے مولانا، یہ مجاز مرسل ہی ہے بھائی. اور اس کو با فائدہ کیوں کہتے ہیں بھائی، استعارہ اور مجاز مرسل کو با فائدہ کہتے ہیں؟ اس لیے کہ یہ فائدہ دیتا ہے. کیا فائدہ دیتا ہے؟ استعارے کے اندر علاقہ کون سا ہوتا ہے؟ تشبیہ کا، اور مجاز مرسل میں غیر تشبیہ کا. تو تشبیہ کے اندر ہم کیا کرتے ہیں، ایک ادنا چیز کو کس سے ملاتے ہیں؟ اعلیٰ چیز سے. تو تشبیہ میں مبالغہ آ گیا، یعنی ادنا کو جب اعلیٰ سے ملایا تو کیا آ گیا مولانا؟ مبالغہ آ گیا کلام کے اندر بھائی، تو لہذا فائدہ حاصل ہوا مبالغے کا بھائی. اور مجاز مرسل سے بھی فائدہ حاصل ہوتا ہے، وہ کیا کہ مثال کے طور پر جب آپ عین کا لفظ استعمال کرتے ہیں کس کے اندر؟ جاسوس کے اندر. تو دیکھو جز بول کر کیا مراد ہے؟ کل. تو علاقہ تشبیہ کا ہے یا کلیت جزئیت کا ہے بھائی؟ کلیت جزئیت کا. اس سے یہ فائدہ حاصل ہوا کہ پتہ چل گیا کہ یہ جو جز ہے اس کی خاص اہمیت ہے، اور اس کی وجہ سے کل کا قوام ہے، کل کا وجود ہے. یعنی یہ آنکھ کی وجہ سے جاسوس ہے، آنکھ ہے تو جاسوس ہے، اور آنکھ نہیں تو جاسوس بھی نہیں. تو دیکھو فائدہ دیا اس نے، بتلایا کہ اس جز کا کیا ہے، اس کی وجہ سے قوام ہے کس کا؟ کل کا مولانا، یعنی اس کے اجزائے ترک. تو لہٰذا تقسیم کیا علامہ سکاکی نے مجاز لغوی کو، وہ مجاز لغوی جو راجح ہے معنی کلمہ کو، المتضمن للفائدتی، جو متضمن ہے کس کو؟ فائدے کو، الی الاستعارت وغیرہا، استعارہ کی طرف تقسیم کیا ہے اور غیر استعارہ کی طرف، بینہو انتضمن المبالغہ فی التشبیہ، کہ اگر وہ متضمن ہوا مبالغہ فی التشبیہ کو، فاستعارتن، تو یہ کیا ہے؟ استعارہ ہے. وَإِلَّا فَغَيْرُ اسْتِعَارَتٍ، ورنہ یہ غیر استعارہ ہے، یعنی مجاز مرسل ہے. وَعَرَّفَ السَّكَّاكِيُّ الْاِسْتِعَارَةَ جِعَلَ، علامہ سکاکی پھر استعارہ کی یہ تعریف کرتے ہیں کہ جس کے اندر یا صرف مشبہ ذکر ہو یا مشبہ بھی ذکر ہو. مثلا مشبہ بول کر مشبہ بھی مراد ہوگا، یا مشبہ بھی بول کر کیا مراد ہوگا؟ مشبہ. اگر مشبہ بھی ذکر ہو اور مشبہ مراد ہو، اس کو استعارہ تصریحیہ کہتے ہیں، اور اگر مشبہ ذکر ہو اور مشبہ بھی مراد ہو، تو اس کو استعارہ بل کنایہ وہ کہتے ہیں. مثلا مثال کے طور پر میں کیا بولتا ہوں، میں تشبیہ دیتا ہوں رجل شجاع کو، کس کے ساتھ؟ اسد شیر کے ساتھ. تو رجل شجاع مشبہ اور شیر مشبہ بھی، اور عبارت کے اندر میں صرف مشبہ بھی ذکر کرتا ہوں، رأیت اسدن یرمی، یہ کیا کہلائے گا ان کے نزدیک؟ استعارہ تصریحیہ کہلائے گا، مشبہ بھی ذکر اور مراد کون؟ مشبہ. جا
جبکہ اس کا برعکس کریں مولانا، انشبت المنیت و ازفارہا، موت نے اپنے ناخن پنجے گاڑ دیے، تو منیہ موت کو تشبیہ دی تھی ہم نے کس کے ساتھ؟ درندے کے ساتھ، تو موت مشبہ، درندہ مشبہ بھی، اور عبارت میں ہم نے صرف کس کو ذکر کیا؟ مشبہ کو ذکر کیا، تو یہ مشبہ بول کر مشبہ بھی مراد لیا، اور اس کو وہ کیا کہتے ہیں؟ استعارہ بیل وعرف السکاکی الاستعارت، اور تعریف کیا علامہ السکاکی نے استعارہ کی، بِأَن تَذْكُرَ أَحَدَ طَرَفَيِ التَّشْبِيهِ، کہ آپ ذکر کریں مولانا تشبیہ کی طرفین میں سے ایک کو، وَتُرِيدُ بِهِ وَتُرِيدَ بِهِ اَي بِالطَّرَفِ الْمَذْكُورِ الْآخَرَ، اور ارادہ کریں کس کا؟ طرف مذکور سے ارادہ کریں، طرف آخر کا، اَي طرف المتروکہ، یعنی طرف متروکہ، مدعیان اس حال میں کہ آپ دعویٰ کرنے والے ہیں، دخول المشبہ فی جنس المشبہ بھی، کہ مشبہ داخل ہے کس میں؟ مشبہ بھی کی جنس میں داخل ہے، کما تقول، دیکھو تو یہ دونوں کے استعارہ بالکنایہ بھی اس میں داخل ہوا، اور استعارہ تصریحیہ بھی، دونوں کی الگ الگ علامہ تفتدانی مثالیں ذکر کریں گے، کما تقول فی الحمامی، جیسے آپ کہہ کما تقول، آپ کہتے ہیں فی الحمامی اسدن، حمام میں کیا ہے؟ شیر ہے، وانت ترید بیہ الرجل الشجاع، اور آپ اس سے ارادہ کس کے کرتے ہیں؟ رجل شجاع کا ارادہ کرتے ہیں، مدعی ہیں اس حال میں کہ آپ مدعی ہیں اس بات کے، انہو من جنس الاسدی، کہ یہ رجل شجاع بھی کس کی جنس میں سے ہے، فتثبت لہو ما یخص، نہیں مولانا یخص ہونا چاہیے بھئی، ما یخص بھئی، سمجھ میں آیا بھئی؟ جی مختصر کے دیگر نسخوں کے اندر یہ ما یخص کا لفظ موجود ہے، یخص کا موجود نہیں بھئی، فَتُثْبِتُ لَهُ، پس آپ ثابت کرتے ہیں مَا اس چیز کو، يَقُصُ الْمُشَبَّهَ بِهِ، جو مخصوص کرتی ہے کس کو؟ مشبہ، توجہ ہے بھئی سب کی، ہم نے رجل شجاع کو کس سے تشبیہ دی؟ اسد کے ساتھ، اور عبارت میں کس کو ذکر کیا؟ اسد کو، اور لفظ اسد تو کس کے ساتھ خاص تھا؟ شیر کے ساتھ خاص تھا، تو آپ نے لفظ اسد رجل شجاع پر اس لیے بولا کہ آپ کا دعویٰ یہ ہے کہ رجل شجاع بھی کس کی جنس میں سے ہے؟ فَتُثْبِتُ لَهُ، پر ثابت کرتے ہیں اس کے لیے ما وہ لفظ، يَقُصُ الْمُشَبَّهَ بِهِ، جو مخصوص کرتا ہے کس کو؟ مشبہ بھئی، وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں وہ اسم جنسی ہی، وہ اس کا اسم جنس ہے، اس کی جنس کا اسم ہے، وَقَمَا تَقُولُ، اور جیسے یہ کَمَا تَقُولُ آپ کہتے ہیں استعارہ بالکنایہ میں، انشبت المنیت وزفارہا، گاڑ دیئے موت نے اپنے پنجے، وَأَنْتَ تُرِيدُ بِالْمَنِيَتِ السَّبْعَى، اور آپ ارادت منیت سے کس کا ہے؟ درندے کا ہے، بِدْدِعَاءِ السَّبْعِيَتِ لَهَا، اس کے لئے سبعیت کا دعوے کے ساتھ، یعنی آپ کیا کہتے ہیں کہ موت بھی کیا ہے؟ درندہ ہے، لیکن سبع ادعائی ہے، سبع، تو اس کے لئے فَتُثْبِتُ لَهَا، پس آپ اس موت کے لئے ثابت کرتے ہیں مَا وہ کلمہ يَقُصُ السَّبْعَ، جو تخصیص کرتا ہے کس کی؟ سبع کی، الْمُشَبَّهَ بِهِ، وہ سبع جو کیا ہے؟ مُشَبَّهَ بِهِ ہے، جی وَهُوَ الْأَظْفَار، اور وہ کیا ہے مولانا؟ اَظْفَار ہیں، وَيُسَمِّ الْمُشَبَّهَ بِهِ، اور وہ مشبہ بھی کا نام رکھتے ہیں، کون مولانا؟ علامہ سکا، وہ مشبہ بھی کا نام رکھتے ہیں، سَوَاءٌ كَانَ هُوَ الْمَذْكُورُ أَوِ الْمَتْرُوكُ، برابر ہے، جی جی سواءٌ کان ہو المذکور او المتروک، چاہے وہ مذکور ہو یا متروک ہو مولانا، اس کا کیا نام رکھتے ہیں؟ مستعار منہ، اس کو مستعار منہ کہتے ہیں، ویسمی اسم المشبہ بہ، ویسمی اسم المشبہ بہ مستعارا، اور مشبہ بہ کے اس کا کیا نام رکھتے ہیں؟ مستعار رکھتے ہیں، ویسمی المشبہ مستعارا لہو، اور مشبہ کا کیا نام رکھتے ہیں؟ مستعار لہو رکھتے ہیں،
وقسمها يقسمها الاستعارة الى المصرح بها. جی پھر مولانا علامہ سکاکی تاریخ تقسیم کرتے ہیں استعارہ کی. پہلے انہوں نے کیا کہا؟ مجاز لغوی یا بے فائدہ ہوگا یا با فائدہ. با فائدہ جو ہے وہ پھر یا استعارہ ہوگا یا مجاز. پھر استعارہ کی تقسیم کرتے ہیں کہ استعارہ یا تصریحیہ ہوگا یا بالکنایہ ہوگا مکنیہ ہوگا. پھر اس کے بعد تقسیم کرتے ہیں مولانا استعارہ کس کے استعارہ تصریحیہ کی تقسیم کرتے ہیں اور بتلاتے ہیں کہ استعارہ تصریحیہ یا تحقیقیہ ہوگا یا تخیلیہ ہوگا. استعارہ تصریحیہ کیا ہوگا یا تخیلیہ ہوگا. اور ہم نے پہلے کیا تاریخ پڑھی تھی کہ استعارہ تخیلیہ کس کے ساتھ آئے گا بھائی؟ بالکنایہ کے ساتھ آئے گا. اور نیز یہ استعارہ مصرحہ یا استعارہ مصرحہ کی قسم نہیں ہے لیکن انہوں نے کیا بنایا اس کو؟ اس کی قسم بنایا. کس طرح استعارہ کی تقسیم کرتے ہیں؟ کس کی طرف؟ تصریحیہ اور بالکنایہ کی طرف. اور پھر آگے تصریحیہ کی تقسیم کس کی طرف کرتے ہیں؟ تحقیقیہ کی طرف اور تخیلیہ کی طرف. اس لیے انہوں نے کیا تعریف کی استعارہ کی؟ دیکھو استعارہ وہ ہے جس میں تشبیہ کی طرفین میں سے کسی ایک کو ذکر کیا جائے یا مشبہ کو ذکر کیا جائے یا مشبہ, اور جو مذکور ہے اس سے طرف آخر مراد ہے یعنی وہ محذوف مراد ہے. مشبہ ذکر ہے تو مراد کیا؟ مشبہ. بھی ذکر ہے تو مراد مشبہ ہے. تو جس کے اندر مشبہ بھی ذکر ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہ استعارہ تصریحیہ. اور جس کے اندر مشبہ ذکر ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ استعارہ بالکنایہ. پھر استعارہ تصریحیہ جس کے اندر کون ذکر تھا؟ مشبہ بھی ذکر تھا اور محذوف کون تھا؟ مشبہ متروک تھا. تو یہ جو متروک تھا اس کو دیکھو مولانا اس کا تحقق اور ثبوت ہے یا یہ خیالی اور وہمی چیز ہے؟ کون؟ وہ مشبہ جو متروک ہے. بھائی استعارہ تصریحیہ کے اندر کس کو ذکر کرتے ہیں اور کس کو ترک کرتے ہیں؟ تو وہ جو مشبہ جو متروک ہے اس کو دیکھو کہ وہ اس کا تحقق اور ثبوت ہے یا تحقق اور ثبوت نہیں ہے بلکہ یہ خیالی اور وہمی چیز ہے. تو اگر اس کا تحقق اور ثبوت ہے تو یہ کیا کہلائے گا؟ تحقیقیہ. اور اگر اس کا تحقق اور ثبوت نہیں بلکہ یہ ایک خیالی چیز ہے تو پھر یہ کیا کہلائے گا؟ تخیلیہ کہلائے گا. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ پھر تحقق اور ثبوت آپ نے پڑھا تھا دو قسم پر ہے. تحقق یا تو حسن ہوگا یا تحقق عقلن ہوگا. حسن کی کیا مثال تھی بھائی؟ رجل شجاع. رأیت اسدا یرمی کون ذکر ہے مولانا؟ مشبہ یا مشبہ بھی؟ مشبہ بھی ذکر ہے. اور متروک کون؟ مشبہ. اور مشبہ کا تحقق ہے یا یعنی رجل شجاع کا یا وہ ایک خیالی چیز ہے؟ تحقق ہے. اور تحقق کیسا ہے؟ اس کا ادراک حس سے ہوتا ہے یا عقل سے؟ حس سے. تو یہ مولانا تحقیقیہ ہوا اور اس کا ادراک کس سے ہوا؟ حس سے. تو یہ تحقیقیہ حسی ہوا حسیہ ہوا. یا اس کا ادراک کس سے ہوگا؟ عقل سے ہوگا. جیسے وہ استعارہ آپ نے پڑھا تھا مولانا اہدنا الصراط المستقیم. یہاں صراط مستقیم سے کیا مراد ہے مولانا؟ دین حق یعنی اسلام مراد ہے. اور اس کا ادراک کس سے ہوگا؟ حس سے ہے یا عقل سے ہے بھائی؟ کیونکہ اسلام نام کس کا ہے؟ احکام وغیرہ کا ہے اور وہ آنکھوں سے نظر نہیں. تو اس کا ادراک عقل سے ہوا. تو یہ تحقیقیہ کون سا ہوا؟ عقلیہ ہوا. تو تقسیم سمجھ میں آئی بھائی؟ استعارہ کتنی قسم پر؟ دو قسم پر, تصریحیہ اور بالکنایہ. اور پھر استعارہ تصریحیہ کتنی قسم پر؟ تحقیقیہ اور تخیلیہ. اگر یعنی وہ مشبہ بھی جو متروک ہے اس کے اعتبار سے دیکھیں گے. اور پھر تحقیقیہ کتنی قسم پر؟ دو قسم پر, یا حسیہ ہوگا یا عقلی ہوگا. جی
وقسمها الى استعارة الى المصرح بها، تقسیم کیا انہوں نے استعارہ کو مصرح بها کی طرف، والمکنی عنها اور مکنی عنها کی طرف، وعنا بالمصرح بها اور ارادہ کیا انہوں نے مصرح بها سے، ان يكون الطرف المذكور من طرف التشبیہ، کہ وہ طرف جو مذکور ہے طرفین میں سے، هو المشبہ به، وہ کیا ہے؟ مشبہ به ہے، وجعل منها اور اسی میں سے بنایا، یعنی مصرح بھی اے من الاستعارة المصرح بها، استعارہ مصرح بها ہی میں سے بنایا انہوں نے، تحقیقیتا و تخیلیتا، تحقیقیہ اور تخیلیہ کو مولانا. اچھا وانما لم يقل، لم يقل بھئی ایک اشکال کا جواب دینا چاہتے ہیں، مصنف نے کیا فرمایا؟ بھئی مصنف صاحب تلخیص نے پہلے فرما رہے تقسیم کیا تقسیم کیا تقسیم کیا، اب آ کر کہتے ہیں وجعل منها تحقیقیتا و تخیلیتا، یہاں کیوں نہیں کہا کہ تصریحیہ کو تقسیم کیا تحقیقیہ اور تخیلیت، یہاں بھی کہنا چاہیے تھا کہ آگے مصرحہ کو تقسیم کیا تحقیقیہ کی طرف، اور یہاں کہہ رہے ہیں جعل منها ان میں سے بنا، عبارت بدل دی. کیا وجہ؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہ تقسیم کیا ہم اس وقت کہتے جب اس کی دو ہی قسمیں ہوتی، حالانکہ اس کی انہوں نے دو قسمیں نہیں بنائی بلکہ کتنی قسمیں بنائی ہیں؟ تین قسمیں بنائی ہیں مولانا. ایک کون سا؟ جو قطعی طور پر تحقیقیہ ہوگا، استعارہ مصرحہ ہے اور قطعی طور پر کیا ہے؟ ایک وہ جو قطعی طور پر کیا ہے؟ تخیلیہ ہے. اور ایک تیسری قسم بھی انہوں نے ذکر کی جس کے اندر تحقیقیہ ہونے کا بھی احتمال اور تخیلیہ ہونے کا بھی احتمال. بھائی تو لہٰذا اگر یوں کہہ دیتے تقسیم کیا ہے تحقیقیہ کی طرف اور تخیلیہ کی طرف، تو پھر تو کیا ہو جاتا؟ قطعی طور پر حصر آ جاتا کہ یہ دو ہی قسمیں، حالانکہ یہ دو قسمیں نہیں ہیں بلکہ کتنی ہیں؟ تین قسمیں. تیسری قسم وہ جس کے اندر احتمال ہو تحقیقیہ ہونے کا بھی اور تخیلیہ ہونے کا بھی، جیسے کہ وہ شعر گزرا تھا ہمارا نا دو تین صفحات چار صفحات پیشتر، بھائی کون سا؟ بھائی سہل قلب عن سلما واقصر اقصر باطله وعري افراس الصبا ورواحله. تو دیکھو اس کے اندر استعارہ بالکنایہ بھی بن سکتا تھا، استعارہ تخیلیہ، اس کے اندر استعارہ تخیلیہ بھی بن سکتا تھا اور استعارہ تحقیقیہ بھی بن سکتا. وانما لم يقل قسمها، مصنف نے قسمها نہیں فرمایا، قسمها الیہما یہ نہیں فرمایا، لان المتبادر الى الفهم اس لیے کہ وہ متبادر جو متبادر الى الفهم ہے من التحقیقیہ جو بات یعنی سمجھ میں آتی ہے تحقیقیہ اور تخیلیہ سے، ما یکون علی القطعی وہ ہے وہ ہوگا جو کس طور پر ہو؟ قطعی طور پر ہو، تب مولانا کہہ سکتے تھے. وہو قد ذکر قسما آخر، تحقیق علامہ سکاکی نے ایک اور قسم بھی ذکر کی ہے، سماہا جس کا نام انہوں نے کیا رکھا ہے؟ المحتملۃ للتحقیق والتخیل، احتمال رکھتا ہے تحقیق کا بھی اور تحقیق کا، ذکر فی بیت زین جیسے کہ شاعر زہر کے شعر میں گزرا. وفسر التحقیقیت بما مر، اچھا اور تفسیر کی علامت سکاکی نے تحقیقیہ کی اسی طرح جیسے کہ وہ انہی الفاظ کے ساتھ اس کی تفسیر بیان کی ہے جو گزرے مولانا. بھائی تحقیقیہ کی کیا تاریخ گزری تھی؟ جی جی آگے خود ذکر کرتے ہیں. اے بما یکون المشبہ المتروک متحققا، کہ مشبہ متروک جو ہے وہ کیا ہو؟ متحقق ہو، حصن متحقق ہو، او عقلا یا عقلا متحقق ہو. تو جو تعریف ہم نے کی تھی علامہ سکاکی نے بھی یہی تعریف ذکر کی ہے مولانا. وعدت تمسی، مولانا یہ جو ابھی تک بات چل رہی تھی مولانا جہاں سے سبق شروع ہوا، وقسم السکاکی المجازا یہاں سے لے کر یہاں تک، یہ ساری تمہید تھی. دراصل مقصد تھا علامہ سکاکی پہ اعتراض کرنا. علامہ سکاکی نے کیا کیا ہے؟ تمثیل کو، تمثیل جانتے ہیں کسے کہتے ہیں بھائی؟ جی تمثیل مولانا مجاز مرکب ہے، تمثیل علی سبیل الاستعارہ.
انی اراک تقدم اراک تقدم رجلن و تؤخر اخرى. تو دیکھو ایک ہیئت کو تشبیہ دی تھی کس کے ساتھ؟ دوسری ہیئت کے ساتھ. یعنی مرکب کی تشبیہ کس کے ساتھ تھی؟ مرکب کے ساتھ. یہ کیا کہلاتا تھا؟ تمثیل کہلاتا ہے بھائی. اس تمثیل کو علامہ سکاکی نے استعارہ تحقیقیہ میں شمار کیا ہے. کس میں شمار کیا ہے؟ تحقیقیہ میں شمار کیا ہے. تو علامہ سکاکی پر رد کرنا چاہتے ہیں کہ استعارہ تحقیقیہ یہ قسم ہے مجاز مفرد کی، اور یہ جو تمثیل ہے یہ ہے مجاز مرکب، اور مجاز مرکب مجاز مفرد کی قسم نہیں بن سکتی. لہذا آپ کو تمثیل کو تحقیقیہ کی قسم بنانا اور اس میں سے شمار کرنا صحیح. اعتراض سمجھ میں آیا بھائی؟ وعدد تمثیل، اور شمار کیا ہے تمثیل کو. تمثیل کیا مولانا؟ علی سبیل الاستعارہ. تمثیل علی سبیل الاستعارہ جو ہے اس کو ذکر کیا ہے. کما فی قولی کا، جیسے کہ آپ کے اس قول کے اندر تھا، اراک تقدم رجلن و تؤخر اخرى، اس کو شمار کیا ہے منہا ای من التحقیقیتی، کس میں سے؟ تحقیقیہ میں سے. حیث قال، اس طور پر کہ انہوں نے فرمایا ہے، فی قسم الاستعارت المصرح بها التحقیقیت مع القطعی، استعارہ تصریحیہ کی قسم میں. مولانا سمجھ میں آیا بھائی؟ تو انہوں نے فرمایا ہے استعارہ تصریحیہ تحقیقیہ مع القطعی، جو قطعی طور پر تحقیقیہ ہو، کیونکہ ابھی گزرا تھا مولانا تحقیقیہ بھی پھر کیا ہے؟ ایک قطعی طور پر ہے اور ایک محتملی ہے مولانا. تو کہتے ہیں انہوں نے استعارہ تصریحیہ تحقیقیہ کی قسم میں قطعی طور پر، یا اس کی تقسیم میں قطعی طور پر تحقیقیہ جو ہے قطعی طور پر، اس کے اندر یہ بات انہوں نے ذکر کی ہے. وَمِنَ الْأَمْثِلَةِ، یہ مقولہ ہے قول کا، حَيْثُ قَالَ، یہ فرمایا ہے. اور کہاں فرمایا ہے؟ استعارہ تصریحیہ تحقیقیہ کے اندر فرمایا ہے. وہ فرماتے ہیں وَمِنَ الْأَمْثِلَةِ اَيْ اَمْثِلَةِ الْحَقِقِيَةِ، اور استعارہ حقیقیہ کی مثالوں میں سے ہے استعارت وصف احدا صورتین منتزعتین من امور لوصف اخرى، کہ استعارہ کیا جائے بھائی وصف احدا صورتین. وصف سے مراد ہے ہیئت مولانا، وصف سے کیا مراد ہے؟ اور اس کی اضافت بیانیہ ہے بھائی. وہ ہیئت کیا ہے؟ صورت ہے. وہ ہیئت کیا ہے؟ صورت ہی کا نام ہیئت ہے. کہ استعارہ کیا جائے ہیئت کا، وہ ہیئت جو دو منتزع صورتوں میں سے ایک صورت ہے. کہ استعارہ کیا جائے وصف احدا، ترجمہ ذرا غور سے دیکھو، استعارت وصف احدا صورتین منتزعتین من امور، متعدد امور سے نکالی ہوئی صورتوں میں سے ایک صورت جو ہے اس کی ہیئت جو ہے اس کا استعارہ کیا جائے، لوصف صورت اخرى، دوسری صورت کی ہیئت کے ساتھ. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ترجمہ آخر سے شروع کیا، امور سے میں نے شروع کیا تھا بھائی، کہ متعدد وہ متعدد امور سے نکالی ہوئی دو صورتیں. ترجمہ سمجھ آ رہا ہے بھائی؟ متعدد امور سے نکالی ہوئی دو صورتوں میں سے ایک صورت کی جو ہیئت ہے اس کا استعارہ کیا جائے، لوصف صورت اخرى، دوسری صورت کے ہے. تو یعنی ایک ہیئت کو کا استعارہ کیا جائے کس کے لیے؟ دوسری ہیئت کے لیے بھائی.
تو دیکھو یہ انہوں نے کہاں پر ذکر کیا، استعارہ تصریحیہ تحقیقیہ کے ذیل میں ذکر کیا، اس کی قسم بنایا بھائی. ورد ذالک، اور رد کیا گیا ہے یہ جو شمار کیا ہے اس کو، کس میں سے؟ تمثیل کو، استعارہ تحقیقیہ میں سے. بِأَنَّهُ اَيْ تَمْثِيلَ مُسْتَلْزِمٌ لِلتَّرْكِيبِ، کہ تمثیل مستلزم ہے کس کو؟ ترکیب کو. المنافی للافراد، اور ترکیب منافی ہے کس کے؟ افراد کے. بھئی جو مجاز کی آپ نے تقسیم در تقسیم چلائی، تقسیم کی مولانا، تو یہ جو استعارہ تصریحیہ اور استعارہ بالکنایہ آئے مولانا، یہ کس کی کس میں ہے؟ مجاز مفرد کی. کس کی مجاز؟ اور تمثیل کس کی قسم ہے؟ مجاز تمثیل، مجاز مرکب ہے مولانا. تو ترکیب، تو تمثیل میں آئے گی ترکیب، اور استعارہ تحقیقیہ میں آئے گا افراد. اور ترکیب اور افراد دونوں جمع نہیں ہو سکتے، کہ ایک ہی چیز مفرد بھی ہو اور مرکب بھی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا. تو لہذا یہ دونوں آپس میں منافی ہیں. لہذا تو استعارہ تحقیقیہ، استعارہ مصرحہ تحقیقیہ کیا ہوا؟ مجاز مفرد. اور تمثیل کیا ہوئی؟ مجاز. تو اس تمثیل کو استعارہ مصرحہ تحقیقیہ کی قسم بنانا صحیح نہیں. فلا یصح عدہ من الاستعارۃ، لہذا اس کو استعارہ میں سے شمار کرنا، وہ استعارہ التی ہی من اقسام المجاز المفردی، جو کس کی اقسام میں سے ہے؟ مجاز مفرد کی، مجاز میں سے، مجاز مفرد کی اقسام میں سے، یہ صحیح نہیں ہے. لان تنافی اللوازم یدل علی تنافی الملزومات، اس لیے کہ لوازم کی منافات دلالت کرتی ہے ملزومات کی منافات پر. بھائی بھائی لوازم سے مراد ہیں ترکیب و افراد. لوازم سے کیا مراد ہیں؟ اور ملزوم سے مراد ہیں تمثیل و استعارہ. بین السطور بھی لکھے ہوئے مولانا، لیکن کاتب نے نیچلی سطر کے ساتھ لکھ دیا تب ترکیب ول افراد، حالانکہ یہ اوپر لوازم کے ساتھ جڑ رہا ہے، اور اوپر ملزومات کے نیچے لکھا ہے ایکت تمثیل ول استعارتی، یہ نچلے کے ساتھ جوڑا ہے، حالانکہ یہ کس سے؟ یا دونوں سے جڑ سکتا ہے. چلیے اچھا دیکھو، تمثیل، تمثیل کے ساتھ کیا لازم ہے؟ ترکیب. تمثیل کے ساتھ کیا لازم ہے؟ ترکیب. تو ترکیب ہوئی لازم اور تمثیل ہے ملزوم. اسی طرح استعارہ کے ساتھ کیا لازم ہے؟ افراد. استعارہ کے ساتھ کیا لازم ہے؟ افراد. تو افراد کیا ہوا؟ لازم. اور استعارہ کیا ہوا؟ ملزوم. یہ بات سمجھ میں آ گئی. اور دونوں تو مولانا ترکیب بھی ترکیب لازم ہے تمثیل کے ساتھ، اور افراد لازم ہے کس کے ساتھ؟ تو یہ دونوں لازم ہو گئے. تو ان دو لازموں میں آپس میں منافات ہے. ترکیب اور افراد میں کیا ہے؟ یہ ایک ہی چیز مفرد بھی ہو سکتی، مفرد اور مرکب دونوں ہو سکتی ہے نہیں، تو دونوں میں منافات ہے مولانا. تو جب لوازم کے اندر منافات ہے تو ملزومات کے اندر بھی کیا آ جائے گا؟ منافات آ جائے گی مولانا. صورت سمجھ آئی؟ یعنی تمثیل اور استعارہ میں بھی کیا آ جائے گی؟ منافات. جب دونوں میں منافات آ گئی تو تمثیل استعارہ کی قسم بن سکتی ہے، کیونکہ دونوں میں آپس میں کیا ہے؟ منافات ہیں. تو اس کی قسم کیسے بنے گی والا؟ لِأَنَّ تَنَافِيَ اللَّوَازِمِ، اس لیے کہ لوازم کی منافات يَدُلُّ عَلَى تَنَافِي الْمَلْزُومَاتِ، وہ دلالت کرتی ہے ملزومات کی تنافی پر. وَإِلَّا لَزِمَ اجْتِمَاعُ الْمُتَنَافِيَيْنِ، ورنہ تو لازم آئے گا دو متنافیین کا اجتماع. ضرورت وجود اللازم عند وجود الملزومی، اس لیے کہ یقینی طور پر لازم کا وجود ہوگا جب ملزوم کا وجود ہو. کیا بات میں مولانا؟ اسی کے ساتھ کیا لازم ہے؟ ترکیب. اور استعارہ کے ساتھ کیا لازم ہے؟ افراد. اور دونوں یہ جو لازمین ہیں ان کے درمیان کیا ہے؟ منافات ہے. جب ان دونوں میں منافات ہے تو ان کے ملزومات کے اندر بھی کیا ہوگا؟ منافات ہوگی. اگر آپ اس بات کو تسلیم نہیں کرتے تو لازمی بات ہے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ استعارہ میں اور تمثیل کے اندر منافات
جب ان دونوں کے اندر منافعات نہیں معلوم ہوا، ایک ہی چیز استعارہ بھی ہو سکتی ہے اور تمثیل بھی ہو سکتی ہے، اور جب استعارہ ہوئی تو استعارہ کے ساتھ تو لازم ہے افراد، اور جب تمثیل ہوئی تو تمثیل کے ساتھ لازم کیا ہے؟ ترکیب. تو ایک ہی چیز کے اندر افراد بھی پایا جائے گا، اور کیونکہ جہاں لازم آئے گا وہاں ساتھ ہی کیا آ جائے گا ملزوم بھی، جہاں ملزوم آئے گا وہاں ساتھ ہی کیا آ جائے گا لازم بھی آ جائے گا. تو استعارہ اور تمثیل اکٹھے آئے تو دونوں کے لازم بھی ساتھ ہی اکٹھے آ جائیں گے، اور دونوں اکٹھے آ سکتے ہیں؟ نہیں آ سکتے بھائی. وَإِلَّا لَزِمَ اجْتِمَاعُ الْمُتَنَافِيَيْنِ، ورنہ تو لازم آئے گا دو متنافین چیزوں کا اجتماع. ضرورت وجود اللازم، اس لیے کہ یقینی ہے لازم کا وجود. عند وجود الملزوم، جب ملزوم کا وجود پایا جائے. والجواب عنہ، علامہ سفرزانی جواب ذکر کریں گے مولانا. اب بھائی اعتراض سمجھ میں آیا؟ کیا اعتراض ہوا بھائی؟ کہ انہوں نے تمثیل کو شمار کیا کس کی قسم؟ استعارہ، استعارے کی قسم شمار کیا، اور حالانکہ یہ تو استعارے کی قسم نہیں بن سکتی کیونکہ وہ اس میں ہے افراد اور اس میں ہے ترکیب. پانچ جوابات ذکر کریں گے علامہ تفتازانی بھائی، دو جوابات ذکر کریں گے اور ان کو صحیح قرار دیں گے، جبکہ تین اپنی طرف سے، اور پھر تین جوابات جو اوروں نے دیے ان کو ذکر کریں گے، اور انہیں علامہ تفتازانی کیا کر دیں گے؟ رد کر دیں گے بھائی. جواب یہ ہے انہو عدد تمثیل، کہ علامہ سکاکی نے شمار کیا ہے تمثیل کو. قسم من مطلق الاستعارت تصریحیت تحقیقیتی، جواب یہ مولانا علامہ سکاکی فرماتے ہیں کہ استعارہ تصریحیت دو قسم پر ہے. بلکہ یوں کر لیں تین قسم پر ہو گیا، بلکہ ایک مقسم ہے دو اس کی قسمیں ہیں، ایک مقسم ہے اور دو اس کے، ایک استعارہ تصریحیہ مطلق ہے، اور استعارہ تصریحیہ مطلق کی پھر دو قسمیں ہیں، استعارہ تصریحیہ مفرد، استعارہ تصریحیہ مرکب. سمجھ میں آئی بات؟ استعارہ تصریحیہ کیا ہے؟ ایک مطلق ہے، اور اس مطلق کی کتنی قسمیں ہیں؟ ایک مفرد ہے اور ایک مرکب ہے. تو کہتے ہیں بھائی جب اس کی ایک قسم مفرد ہے اور ایک مرکب ہے، تو علامہ سکاکی جو تمثیل کو ذکر کر رہے ہیں کہ یہ کس میں سے ہے؟ استعارہ تصریحیہ میں سے ہے، تو یہ استعارہ تصریحیہ مفردہ کی قسم نہیں بنا رہے، بلکہ کس کی قسم بنا رہے ہیں؟ استعارہ تصریحیہ مطلق کی قسم بنا رہے ہیں، اور مطلق کا تو ایک اس میں تو افراد بھی آ سکتا تھا اور ترکیب بھی آ سکتی تھی، تو لہذا اب یہ اس کا اس کے قسم بننا صحیح ہوا. جواب سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ یہ جو انہوں نے بھائی استعارہ تصریحیہ مطلق ہے، اور مطلق کی پھر کتنی قسمیں ہیں؟ یا تو وہ پھر مفرد ہوگا یا کیا ہوگا؟ مرکب ہوگا. تو انہوں نے جو کہا نا کہ تمثیل استعارہ تصریحیہ کی کیا ہے؟ قسم ہے. تو اعتراض تب واقع ہوتا اگر یہ کہتے یہ کس قسم میں سے ہے؟ مفرد میں سے ہے، کیونکہ مفرد کی قسم تو یہ بن نہیں سکتا، اس کے اندر کیا آ رہی ہے؟ ترکیب. تو انہوں نے یہ جو تقسیم کی ہے، یہ قسم بنائی ہے، یہ کس کی بنائی ہے؟ استعارہ تصریحیہ مطلق کی قسم ہے، اور مطلق کے اندر تو مفرد بھی داخل ہو رہا تھا اور مرکب بھی داخل ہو سکتا تھا. والا جواب سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا بھائی؟ دیکھیے والجواب انہ عدد تمثیل، کہ انہوں نے شمار کیا ہے تمثیل کو. قسم من مطلق الاستعارۃ تصریحیۃ تحقیقیۃ، مطلق استعارۃ تصریحیۃ تحقیقیہ میں سے. لا من الاستعارۃ التي هي مجاز مفرد، نہ کہ اس استعارے سے جو کیا ہے؟ مجاز مفرد ہے. تو جب مجاز مفرد میں سے بنایا ہی نہیں تو پھر اعتراض میں. جی وقسمت المجاز المفرد الى الاستعارۃ وغیرها لا توجب، جی یہ ایک اشکال کا جواب دینا چاہتے ہیں بھائی. اشکال یہ
کہ بات چلی ہوئی تھی مجاز مفرد کی، یہ جو تقسیمات ہوئی ہیں ساری کس کی ہوئی ہیں؟ مجاز مفرد کی، اور استعارہ بھی کس کی قسم ہوئی؟ مجاز مفرد کی. تو لہذا جب یہ مجاز مفرد کی قسم ہوئی استعارہ، تو اس کے اندر تو ترکیب آ ہی نہیں سکتی. جب ترکیب نہیں آ سکتی تو تمثیل اس کے اندر آپ نے کیسے داخل کر دی؟ بھائی یہ قسم تو ہے مجاز مفرد کی، اور آگے آپ اس کو کیا بنا رہے ہیں؟ مطلق بنا رہے ہیں، اور مطلق کے ذریعے اس میں کس کو داخل کر رہے ہیں؟ ترکیب کو بھی داخل کر رہے ہیں. بھائی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو جب یہ مجاز مفرد کی قسم ہے، جب یہ استعارہ کس کی ہے قسم ہے؟ مجاز مفرد کی، تو یہ بھی مفرد ہوگا. اور جب استعارہ تحقیقیہ اس کی قسم ہے تو وہ بھی کیا ہوگا؟ مفرد ہوگا. جب وہ مفرد ہے تو تمثیل اس کے اندر داخل نہیں ہو سکتی. علامہ سکاکی جواب دیتے ہیں کہ بھئی قسم کا مقسم سے اخص ہونا ضروری نہیں، قسم کا مقسم سے اخص ہونا ضروری. مثلا میں کہتا ہوں کلمہ جو ہے یہ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے. تو دیکھو کلمہ ہوا مقسم، اور قسم کیا ہوئی؟ اسم، فعل اور حرف. تو ایک اسم ہوا، ایک قسم کیا ہوئی؟ اسم. معلوم ہوا جو بھی اسم ہوگا وہ کیا ہوگا؟ کلمہ ہوگا. کوئی ایسا اسم آ سکتا ہے جو کلمہ نہ ہو؟ نہیں، کیونکہ قسم مقسم. ہاں کلمہ ایسا ہو سکتا ہے جو اسم نہ ہو، بلکہ کیا ہو؟ فعل یا. معلوم ہوا جو مقسم ہوتا ہے وہ اعم ہوتا ہے، وہ اس کے قسم کے علاوہ بھی پایا جائے گا، لیکن قسم آخص ہوتی ہے اس مقسم کے علاوہ نہیں پائی جائے. تو جو بھی قسم ہوگی وہ مقسم بھی ہے، لیکن جو مقسم ہے وہ قسم. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ تو معلوم ہوا علامہ طفتازانی فرماتے ہیں کہ قسم کا، یہاں سے تو آپ کو یوں لگ رہا ہے بظاہر کہ جب بھی قسم آئے گی وہ مقسم سے اخص ہوگی. کہتے ہیں نہیں بھائی، اخص ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ ان میں عموم و خصوص من وجہ کی نسبت بھی ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے کبھی وہ قسم اس کے اندر داخل ہو مقسم میں، اور کبھی اس میں داخل نہ ہو. کیسے؟ خود مثال دیں گے علامہ طفتازانی. کہتے ہیں دیکھو میں کہتا ہوں الابیض اما حیوان او غیر حیوان. بھائی سفید جو ہے وہ یا تو حیوان ہوگا یا غیر حیوان ہوگا. تو حیوان مولانا قسم ہوئی کس کی؟ حیوان ابیض قسم ہوئی کس کی؟ ابیض کی. تو ابیض کیا ہوا؟ مقسم. حیوان ابیض کیا ہوا؟ قسم. لیکن کیا حیوان ہمیشہ ابیض ہی ہوتا ہے؟ حیوان کبھی ابیض ہوگا اور کبھی غیر ابیض ہوگا. سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا؟ مشکل ہو گیا. یہاں کوئی نقشہ ہوتا تو آسانی سے سمجھ میں آ جاتا. بورڈ دیکھو، بورڈ لکھنے والا وہ نہیں ہے بھائی. اشکال یہ ہوتا ہے کہ یہ تقسیم چل رہی ہے مجاز مفرد کی، مان ہو یہ تقسیم ہے مفرد کی. جب مفرد مقسم ہے، سب سے اوپر کون ہے؟ مقسم. تو اس کے نیچے جتنی قسمیں ہیں وہ بھی کیا ہوں گی؟ اس سے اخص ہو سکتی ہیں، اس سے عام نہیں ہو سکتی. یعنی ان میں سے بھی ہر ایک مفرد ہی ہوگا، یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ مفرد نہ ہو، کیونکہ مقسم کیا ہے؟ مفرد. تو قسم اس سے خاص ہوگی، اس سے عام عام یعنی اس سے خارج ہو جائے من وجہ، یہ نہیں ہو سکتا. علامہ طفتازانی کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر قسم کیا ہو؟ اپنے مقسم سے اخص ہو، بلکہ کبھی کبھار قسم اور مقسم کے درمیان کون سی نسبت ہوتی ہے؟ عموم و خصوص من وجہ کی نسبت ہوتی ہے. مثلا میں کہتا ہوں السفید چیز یا تو حیوان ہوگی یا غیر حیوان ہوگی. تو دیکھو سفید
یہ ہے ابیض، یہ مقسم ہے، اور اس کی قسم کیا ہے؟ حیوان ابیض بھی اس کی قسم، اور غیر حیوان حیوان ابیض کے جو غیر ہیں جی وہ بھی کیا ہے؟ اس کی قسم ہے، یہ حیوان بھی اس کی قسم ہے. لیکن حیوان کیا ابیض ہی ہوگا جی؟ بھائی مقسم تو تھا ابیض، اگر یہ اس سے اخذ ہوتا تو اس کو ابیض سے خارج نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن دیکھو ہے قسم اور پھر بھی کیا ہو رہی ہے؟ مقسم سے خارج ہو رہی ہے. بعض حیوان سفید ہیں اور بعض سفید، تو دیکھو قسم بھی ہے اور اس مقسم سے من وجہ عام بھی ہے بھائی. تو معلوم ہوا تقسیم تو مجاز مفرد کی چل رہی ہے، لیکن آگے جو اس کی ایک قسم استعارہ آئی، اس استعارہ کے اندر اور مقسم کے درمیان عموم و خصوص من وجہ کی نسبت بھی ہو سکتی ہے. تو وہ تو مفرد تھا، لیکن یہ مفرد بھی ہو سکتا ہے اور مرکب بھی ہو سکتا ہے. وقسمت المجاز المفرد الى الاستعارت وغیرها، اور تقسیم مولانا مجاز مفرد کی استعارہ اور غیر مجاز استعارہ کی طرف، لا توجب، یہ واجب نہیں کرتا، کون کل استعارت مجازا مفردا، کہ ہر استعارہ کیا ہوگا مجاز، اس بات کو یہ واجب نہیں کرتا. کقولنا ہم کہتے ہیں الابیض اما حیوان او غیرہ، ابیض یا تو حیوان ہوگا یا غیر، والحیوان قد یکون ابیض وقد لا یکون، اور حیوان کبھی کبھار کیا ہو، قد یکون ابیض وقد لا، وہ کبھی کبھار ابیض ہوگا اور کبھی نہیں ہوگا. یہ ایک جواب تھا مولانا. دوسرا جواب اعلی ان لفظ المفتاح صریح، نیز مولانا مفتاح کا لفظ صریح ہے اس بات کے اندر کہ ان المجاز، تو پہلا جواب مولانا تسلیمی تھا، پہلا جواب ہاں تسلیمی ہے، منعی بنا بھائی، ہاں پہلا جواب تسلیمی تھا. تسلیمی یہ کہ ٹھیک ہے تقسیم مجاز مفرد ہی کی چل رہی ہے، لیکن آگے استعارہ بھی اسی کی قسم ہے، لیکن استعارے کی قسم مرکب بھی ہو سکتی ہے. تو تسلیمی جواب تھا کہ تقسیم کس کی چل رہی ہے؟ مجاز. دوسرا جواب اس کے منعی ہے کہ تقسیم مجاز مفرد کی ہے ہی نہیں، بلکہ یہ تقسیم مطلق مجاز کی ہو رہی ہے. کس کی ہو رہی ہے؟ مطلق مجاز کی تقسیم ہو رہی ہے، اور مطلق مجاز کے اندر تم جیسے مجاز مفرد داخل ہے، اسی طرح مجاز مرکب بھی، لہذا اس کے اندر تمثیل بھی داخل ہوا اور اشکال ختم ہوا. وقد لا يكون، اچھا على ان لفظ المفتاح صريح، علاوہ اس کے کہ مفتاح کے الفاظ، مفتاح العلوم کے الفاظ صریح ہیں اس بارے میں کہ ان المجاز الذي جعله منقسما الى اقسام ليس هو المجاز في المفرد المفسر بالكلمه المستعمله في غير ما وضعت له. کہتے ہیں کہ مفتاح العلوم کے الفاظ صریح ہیں اس بارے میں کہ وہ مجاز جس کو انہوں نے کیا بنایا، منقسم بنایا، یعنی مقسم بنایا، کیا بنایا؟ مقسم بنایا، الى اقسام، کس کی طرف؟ اقسام کی طرف. وہ مقسم ليس هو المجاز في ليس هو المجاز في المفرد، وہ مجاز في المفرد، بلکہ وہ کیا ہے؟ مطلق مجاز ہے. المفسر بالکلمه المستعمله، اور اس کی تفسیر کی گئی ہے. مجاز مفرد کس کو کہتے ہیں مولانا؟ آپ نے پڑھا بھائی ابھی، وہ کلمہ ہے جو استعمال ہو کس کے اندر؟ غیر موضوع لہو کے اندر. تو یہ تفسیر کی گئی ہے مجاز مفرد کی، اور وہ مقسم مجاز مفرد نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ مطلق مجاز ہے. اشکال سمجھ میں آ رہا ہے؟ بات یہاں سے چلی تھی کہ علامہ سکاکی نے تمثیل کو استعارہ تحقیقیہ کی قسم بنایا، مصنف نے رد کیا کہ استعارہ تحقیقیہ کی قسم تمثیل نہیں بن سکتی، اس لیے کہ استعارہ قسم ہے مجاز کی، اور مجاز سے یہاں مجاز مفرد، جب مجاز مفرد ہے تو استعارہ بھی کس میں آئے گا؟ مفرد میں آئے گا، لہذا اس کے اندر تمثیل کو داخل کرنا صحیح نہیں، اس لیے کہ تمثیل وہ مفرد نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ مرکب ہے.
تو جواب پہلا علامہ تفتازانی نے یہ دیا کہ ہمیں آپ کی بات تسلیم ہے کہ مقسم کون ہے، مجاز مفرد ہی ہے، لیکن مقسم اگر مفرد ہو تو قسم کا مفرد ہونا ضروری، وہ مفرد بھی ہو سکتی، اور دوسرا جواب یہ دے رہے ہیں کہ ہمیں آپ کی یہ بات تسلیم ہی نہیں ہے کہ مقسم مجاز مفرد ہے، بلکہ مقسم کیا ہے؟ مطلق مجاز ہے، اور جب مطلق مجاز مقسم ہے تو اس کے اندر جیسے مفرد داخل ہو رہا تھا اسی طرح تمثیل یعنی مرکب بھی داخل ہوگا. تو مشتاق علوم اثری ہیں اس بارے میں کہ وہ مجاز جس کو انہوں نے مقسم بنایا تھا وہ مجاز مفرد نہیں ہے، جس کی تفسیر آپ ان الفاظ کے ساتھ کیا کرتے ہیں کہ وہ کلمہ ہے جو استعمال ہو رہا ہے کس کے اندر؟ غیر بھائی کیا دلیل ہے آپ کے پاس کہ یہ مجاز مفرد نہیں ہے بلکہ کیا ہے مجاز؟ دلیل ذکر کر رہے ہیں، لِأَنَّهُ قَالَ بَعْدَ تَعْرِیفِ الْمَجَازِ، اس لیے کہ علامہ سقا کی تعریف مجاز کی تعریف کرنے کے بعد آگے مزید یوں فرماتے ہیں، ان المجاز عند السلف قسمان، کہ مجاز ان المجاز عند السلف قسمان، کہ مجاز جو ہے سلف کے نزدیک کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر ہے. تو دیکھو پہلے تعریف کس کی؟ مجاز مفرد کی تعریف کی. مجاز مفرد جانتے ہو بھائی کہ کلمے کو استعمال کر لیا جائے کس کے اندر؟ غیر موضوع. تو پہلے مطلق پہلے مجاز مفرد کی تعریف کی ہے، اور اس کے بعد یوں کہتے ہیں وہ کہ مجاز سلف کے نزدیک دو قسم پر ہے، لغوی و عقلی، ایک لغوی ہے اور ایک عقلی ہے. معلوم مجاز مفرد نہیں مراد، مجاز مطلق مراد ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کی تقسیم کس کی طرف کر رہے ہیں مولانا؟ لغوی اور عقلی کی طرف کر رہے ہیں، اور لغوی وہ تو مجاز مفرد ہے لیکن عقلی وہ تو مجاز مفرد عقلی. مجاز عقلی کس کو کہتے ہیں؟ اسناد فعل یا معنی فعل کا کس کی طرف؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف. تو یہ مجاز مفرد تو قسم ہے کس کی؟ کلمے کی. اور وہ تو قسم ہے کس کی؟ اسناد کی. کس کی قسم ہے؟ تو انہوں نے جب مجاز کی تقسیم کر دی کس کی طرف؟ کس کی طرف؟ لغوی اور عقلی کی طرف انہوں نے تقسیم کر دی. تو یہ عقلی کی طرف تقسیم تبھی ہو سکتی ہے جبکہ مجاز سے مجاز مفرد نہ مراد دیا جائے بلکہ مجاز، کیونکہ اگر مجاز مفرد مراد لیں گے تو مجاز مفرد تو قسم ہے کلمہ کی، اور اس کے آگے آپ تقسیم کر رہے ہیں کس کی طرف؟ مجاز عقلی کی طرف، حالانکہ مجاز عقلی تو کلمہ کی قسم بلکہ وہ تو کیا ہے؟ اسناد فعل یا معنی فعل کا ہے. کس کی طرف؟ غیر ما ہوا لہو. تو وہ تو قسم ہے اسناد کی، اور اس کو آپ کس کے تحت ذکر کر رہے ہیں؟ مجاز کے تحت. معلوم ہوا مجاز سے مراد مجاز مفرد نہیں بلکہ کیا ہے؟ مجاز مطلق، کیونکہ مجاز مفرد صرف کس میں ہے؟ کلمے کے اندر ہے. کس میں؟ بات بھی سمجھ آ رہی ہے یا پچھلی بھی گئی بھائی ساری؟ تو انہوں نے تقسیم کیا مجاز کی کہ وہ دو قسم پر ہے، لغوی ہے اور عقلی ہے. پھر آگے تقسیم کر رہے ہیں مولانا، دیکھو لغوی سے بھی کہ آگے پھر تقسیم سے پتہ چلے گا کہ یہ مجاز مفرد نہیں مراد. واللغوی قسمانی، اور لغوی دو قسم پر ہے. راجع الی معنی الکلمتی، ایک وہ ہے جو لوٹتا ہے کس کی طرف؟ کلمے کے معنی کی طرف. راجعون الی حکم الکلمتی، اور دوسرا وہ ہے جو کس کی طرف لوٹتا ہے؟ حکم کلمہ کی طرف. اور وہ جو حکم کلمہ کی طرف لوٹتا ہے وہ بھی مفرد کی قسم. کس کی قسم؟ مجاز مفرد کی قسم نہیں. معلوم ہو، اور اس کو بھی مقسم میں ذکر کر رہے ہیں. معلوم ہوا؟ توجہ ہے بھائی. اچھا تو دیکھو دوبارہ تقسیم دیکھو مولانا، ادھر دیکھو بھائی، چلو کتاب میں دیکھتے جاؤ کہ مجاز سلف کے نزدیک مجاز جو ہے دو قسم پر ہے، ایک لغوی ہے اور ایک عقلی ہے. پھر لغوی کی تقسیم کی، واللغوی قسمانی، لغوی دو قسم پر ہے. راجع الی معنی الکلمتی، ایک جو کس کی طرف لوٹتا ہے؟ کلمے کے. وراجع الی حکم الکلمتی، اور دوسرا کلمے کے حکم کی طرف.
پھر مولانا وراج الى المانا، وہ جو مانا کی طرف لوٹتا ہے، قسمانی، وہ کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر ہے، خالن عن الفائدتی و متضمن لہا، ایک خالی عن الفائدہ ہے اور ایک متضمن للفائدہ ہے. پھر مولانا متضمن للفائدہ قسمانی، وہ دو قسم پر ہے، ایک استعارہ ہے اور ایک غیر استعارہ ہے. اچھا، یہ انہوں نے ساری تقسیم کی ہے مولانا، دیکھا. اور اس تقسیم کے اندر دو چیزیں آئیں، ایک مجاز عقلی آیا اور ایک وہ مجاز آیا جو راجع ہے حکم کلمہ کی طرف. کس کی طرف؟ اور یہ دونوں مجاز مفرد کی قسمیں نہیں. معلوم ہوا جو تقسیم چل رہی ہے وہ مجاز مفرد کی نہیں چل رہی، بلکہ کس کی چل رہی ہے؟ مطلق مجاز کی چل رہی ہے. اگر مجاز مفرد کی تقسیم چل رہی ہوتی تو یہ دونوں تو اس کی قسمیں ہی نہیں، تو یہ دونوں کو یہاں بیان کرنا بھی صحیح نہ ہوتا اور وجہ حصر غلط ہو جاتی. وظاہر، اور یہ بات ظاہر ہے، ان المجاز العقلی والعقلی، کہ مجاز عقلی والراجع الی حکم الکلمتی، اور وہ جو لوٹ آئے کس کی طرف؟ حکم کلمہ کی طرف. خارجان عن المجازی، یہ دونوں خارج ہیں کس سے؟ مجاز سے. بالمعنی المذکوری، وہ مجاز جو کس کے ساتھ ہو؟ معنی مذکور کے ساتھ، جس کے اوپر ہم نے تفسیر کی تھی، وہ کلمہ جو مستعمل ہو غیر موضوع لہو کے اندر، یہ دونوں اس سے خارج ہیں. فیجب، بس واجب ہے، ان یرید بالراجع الی معنی الکلمتی اعم، ارادہ کرے بھائی راجع الی معنی الکلمتی، وہ مجاز جو راجع ہے کس کی طرف؟ کلمے کے. اس سے ارادہ کس کا کیا جائے؟ عام من المفرد والمرکبی، مفرد اور مرکب سے عام ہو، اس کا ارادہ کیا جائے. لیصح الحصر فی القسمین، تاکہ حصر دونوں قسموں میں صحیح ہو جائے، ورنہ تو حصر ہی صحیح نہیں رہے گا، دو ایسی چیزیں بیچ میں آ جائیں گی جو اس کی قسم ہی نہیں. وعجیبا، یہ تو تھے مولانا دو جوابات بھائی. وعجیبا بوجوہ اخر، اور وجوہات کے ساتھ بھی جواب دیے گئے ہیں، اور وجہ بھی جواب میں ذکر کی گئی ہیں. الاول، پہلا یہ، ان المراد بالکلمتی، کہ کلمے سے کیا مراد ہے؟ اللفظ الشامل للمفرد، اللفظ کلمے سے کیا مراد ہے؟ لفظ مراد ہے. انہوں نے کیا مجاز کی کیا تعریف کی؟ الکلمت المستعملۃ فی غیر ما وضعت له، وہ کلمہ جس کو استعمال کیا جائے کس کے اندر؟ غیر موضوع لہو کے اندر. تو یہاں کہتے ہیں اس کلمے سے مراد ہے لفظ بھائی، لفظ مراد ہے. اور جیسے یہ اسی طرح ہے، اچھا تو اس سے لفظ مراد ہے، اور لفظ تو ہے مصدر، اور مصدر کا اطلاق کس پر ہوتا ہے؟ یا لفظ کا یہ مفرد پر بھی بولا جاتا ہے اور مرکب پر بھی بولا جاتا ہے. لہذا جب اعتراض تبھی تمثیل کے اندر آ رہی تھی ترکیب، اور مجاز مفرد کے اندر آپ نے ذکر کیا تھا کہ وہ کلمہ ہے، اور کلمہ تو کیا ہے؟ مفرد ہوتا ہے، لہذا تمثیل اس کے اندر داخل نہیں ہو سکتی تھی. لیکن جب ہم نے کہہ دیا کہ کلمے سے مراد ہے لفظ، اور لفظ کا اطلاق تو مفرد پر بھی ہوتا ہے اور مرکب پر بھی ہوتا ہے، تو اب اس کے اندر کیا ہوا؟ تمثیل بھی داخل ہو گئی. نحو کلمۃ اللہ ہی العلیا، جیسے قرآن میں ہے اللہ کا کلام جو ہے یہی بلند ہے. کلمہ بول کر کیا مراد ہے؟ کلام مراد ہے. کیسے بھائی؟ کہتے ہیں اس لیے کہ علیا، اللہ کا کلام بلند ہے. یہ بلند ہونا کس اعتبار سے ہے؟ بلاغت کے اعتبار سے ہے، اور بلاغت کلمے کے اندر نہیں آتی مولانا. کس کے اندر آتی ہے؟ کلام کے اندر. صرف کلام کی صفت بنتی ہے، بلاغت کلمے کی صفت نہیں بنتی. تو یہ کلمت اللہ ہی العلیا تو آ رہا ہے، تو یہ علیا بتلا رہا ہے کہ کلمہ بول کر یہاں کیا مراد ہے؟ کلام مراد ہے. تو دیکھو کلمہ بول کر جیسے یہاں کلام مراد ہے، اسی طرح اس تعریف کے اندر بھی کلمہ بول کر کیا مراد ہے؟ لفظ مراد ہے، اور لفظ شامل ہے مفرد کو بھی اور مرکب کو بھی. جواب اس کے لیکن علامہ تفتزانی اس کو رد کریں گے جواب کو، کہ آپ کی بات صحیح نہیں، اس لیے کہ اگر کلمہ بول کر کیا مراد لیا جائے؟ لفظ مراد لیا جائے، تو یہ تو مجاز ہوا، اور مجاز کے لیے کیا چاہیے؟ قرینہ چاہیے، اور یہاں کوئی قرینہ موجود نہیں کہ کلمے سے کیا مراد ہے؟ لفظ مراد. نیز آپ نے نظیر پیش کی، کلمۃ اللہ ہی العلیا، کہتے ہیں اس کو نظیر بنانا صحیح نہیں، اس لیے کہ آپ کی دعویٰ یہ ہے کہ کلمہ کس کے معنی میں ہے؟
لفظ کے معنی میں ہے، اور آیت کے اندر کلمہ لفظ کے معنی میں نہیں ہے بلکہ وہ کلام کے معنی میں ہے، تو یہ دونوں مولانا نظیر آپ کے دعویٰ آپ کے اس بات کے مطابق نہ ہوئی بھائی. اب ثانی دوسرا بازوں نے یہ جواب دینے کی کوشش کی، انا لا نسلم، ہم یہ بات تسلیم نہیں کرتے، ان تمثیل یستلزم الترکیب، کہ تمثیل کے ساتھ کیا لازم ہے، ترکیب کے ساتھ ترکیب لازم ہے، بل ہوا ان تمثیل یستلزم الترکیب، کہ تمثیل لازم ہے ترکیب کے ساتھ، بل ہوا استعارت مبنیت علی تشبیہ تمثیلی، بلکہ یہ تو استعارہ ہے مبنی ہے کس پر، تشبیہ تمثیلی پر، وہ وقت یکون طرفہ مفردین، اور اس تشبیہ تمثیلی کے اندر طرفین کبھی کیا ہوتے ہیں، مفرد ہوتے ہیں. بھئی تشبیہ تمثیلی آپ جانتے ہیں کہ ایک چیز کو تشبیہ دی جائے کس کے ساتھ، دوسری چیز کے ساتھ تشبیہ دی جائے، اور وجہ تشبیہ دونوں کے اندر جو مشترک ہے وہ منتزع عن المتعدد ہو، یعنی وجہ تشبیہ مرکب ہو. تشبیہ تمثیلی کس کو کہتے ہیں، ایک چیز کو تشبیہ دی کس چیز کے ساتھ، اور دونوں کے درمیان وجہ تشبیہ کیا ہے، مرکب ہو. تو یہ وجہ تشبیہ جو مرکب ہوئی، معلوم ہوا وجہ تشبیہ مرکب ہونی چاہیے، طرفین مفرد بھی ہو سکتے ہیں اور مرکب بھی ہو سکتے ہیں. تو یہاں پر بھی کہتے ہیں تمثیل سے مراد کیا ہے، استعارہ ہے جو کس پر مبنی ہے، تشبیہ تمثیلی پر، اور تشبیہ تمثیلی کے اندر طرفین کبھی کبھار کیا ہوتے ہیں، مفرد ہوتے ہیں. تو جب افراد طرفین مفرد ہوئے تو یہ کس کے تحت داخل ہو گیا، مجاز مفرد کے تحت داخل ہوا. جب داخل ہو گیا تو آپ کا اعتراض تھا کہ یہ تو مرکب ہے، ہم نے بتلا دیا کہ ترکیب نہیں ہے یہاں پر بلکہ یہ کیا ہے، مفرد ہی ہے، کیونکہ طرفین مستعار لہو اور مستعار منہ دونوں کیا ہیں، مفرد ہیں. کیسے، دیکھئے کما فی قولہ تعالی، جیسے کہ اللہ کے اس قول میں مثلہم کمثل الذی استوقد نارا، مثال ان کی کافروں کی کمثل الذی استوقد نارا، اس شخص کی طرح ہے جس نے آگ جلائی. حالت مثل سے مراد ہے حالت، ان کا حال اس شخص کے حال کی طرح ہے جس نے آگ جلائی. تو دیکھو ایک حال کو تشبیہ دی گئی کس کے ساتھ، دوسرے حال کے ساتھ، تو طرفین مفرد ہیں. طرفین کیا ہیں، ہاں وجہ تشبیہ مرکب ہے کہ اس کے اندر کئی چیز آنا، وہ شخص جس نے کیا کیا، آگ جلائی ہو وغیرہ، تو وجہ تشبیہ مرکب ہے لیکن طرفین کیا ہیں، مفرد ہیں. تو جب طرفین مفرد ہوئے تو یہ کس کے تحت داخل ہوا، مجاز مفرد میں داخل ہو گیا. بھائی جواب اس کا بھی، اس کو بھی مولانا کہ آپ کا یہ جواب صحیح نہیں. بھائی جواب اس لیے صحیح نہیں کہ آپ نے کہا کہ تمثیل کے ساتھ ترکیب لازم نہیں، معلوم ہو ترکیب آ تو سکتی ہے، اگر آپ کی بات ہم تسلیم بھی کر لیں تو معلوم کیا ہوا آپ کی بات سے، کہ ترکیب کے ساتھ یہ لازم، ترکیب تو اس کے ساتھ لازم نہیں لیکن کبھی کبھار کیا آ سکتی ہے، ترکیب تو آ تو جائے گی، جب ترکیب آ جائے گی تو پھر کیا ہو جائے گا، وہی اعتراض دوبارہ ہو جائے گا. نیز آپ کا یہ کہنا کہ یہاں تمثیل سے مراد تشبیہ تمثیلی ہے جس کے اندر طرفین کیا ہوتے ہیں، مفرد ہوتے ہیں، آپ کی یہ بات صحیح نہیں، اس لیے کہ علامہ سکاکی نے اس کی مثال ذکر کی ہے، اور وہ کیا، انی اراک تقدم رجلن وتؤخر اخرى، یہ مثال ذکر کی ہے، اور یہ مثال تو بالاتفاق کیا ہے، تشبیہ تمثیلی نہیں ہے بلکہ کیا ہے، اس میں طرفین ہی مرکب ہیں. طرفین کیا ہیں، مرکب ہیں. الثالث، تیسرا جواب کسی نے یہ دیا، ان اضافۃ الکلمۃ الی شیء وتقیدہا واقترانہا بالف شیء لا یخرجہا ان تکون کلمۃ. جی تیسرا جواب یہ دیا کہ بھئی کہ جب کسی کلمے کی اضافت کر دی جائے کسی چیز کی طرف، یا کلمے کو مقید کیا جائے، اس کی قید ذکر کی جائے، یا کلمے کو کسی اور چیز کے ساتھ ملایا جائے، تو دوسری چیزوں کے ساتھ ملانے کی وجہ سے کلمہ وہ کلمہ ہونے سے نہیں نکلتا، وہ کلمہ ہونے سے. بھئی ایک کلمہ آپ نے ذکر کیا، آپ چاہے اس کا مضاف الیہ ذکر کر دیں،
آگے اس کے ساتھ جار مجرور وغیرہ کتنی ہی چیزیں جوڑ دیں، چاہے اس کے ساتھ ہزار چیزیں جوڑ دیں، یہ کلمہ ہونے سے خارج، یہ تو کلمہ ہی رہے گا۔ تو یہاں بھی اسی طرح ہے کہ یہ جو ہے نا، کہا انی اراک تقدم رجلا وتؤخر اخرى، یہاں پر دراصل تشبیہ دی گئی ہے کس کو؟ تردد کو، کس کے ساتھ؟ تقدیم کے ساتھ۔ اور پھر تقدیم مشبہ بہی کو استعمال کر لیا گیا کس کے لیے؟ تردد کے لیے۔ اور اس تقدیم کے کئی چیزیں ساتھ ذکر ہیں، تو قدم رجلا و تو اخر اخرا، یہ سارے اسی کے ساتھ آ کر جڑ رہے ہیں مولانا، تو یہ سارے اس کے ساتھ جڑ رہے ہیں یا اس کی قید ہیں یا ان کی طرف اضافت ہو رہی ہے اس کلمے کی، تو لہذا یہ کلمہ ہے مفرد ہونے سے خارج نہیں۔ جب مفرد ہونے سے خارج نہیں تو یہ کیا ہے؟ مجاز مفرد کے تحت کیا ہو جائے گا؟ داخل ہو جائے گا مولانا۔ الثالث، تیسرا جواب یہ، ان اضافت الکلمت الى کلمت الى شئین، کلمے کی اضافت کرنا کسی چیز کی طرف، او تقیدہا وقترانہا بی الف شئین، یا اور اس کو مقید کرنا اور ملانا ہزار چیزوں کے ساتھ بھی، لا یخرجوہا ان تکون کلمتان، اس کو کلمہ ہونے سے نکالتے نہیں۔ فل استعارت فی مثل اراکا، پس استعارہ جو ہے اس قسم کی مثالوں میں، اراکا تقدم رجلن و تؤخر اخرى و تقدیم، استعارہ کس کے اندر ہے؟ تقدیم کے، تقدیم ہے مولانا، المضاف الی الرجل، جو مضاف ہے کس کی طرف؟ جس کی نسبت ہو رہی ہے کس کی طرف؟ رجل کی طرف۔ المقترن، جو ملا ہوا ہے کس کے ساتھ؟ بتاخیر اخرى، تقدیم، اور وہ تقدیم ملی ہوئی ہے کس؟ المقترن، وہ ملی ہوئی ہے کس کے ساتھ؟ تقدیم، تاخیر بتاخیرین اخرى، یہ ساری اس کی قیدیں ہی ساتھ ملی ہیں۔ والمستعار لہو ہو ترد، مستعار لہو کون ہے؟ تردد ہے۔ فہو کلمت مستعملت فی غیر ما وضعت لہو، تو تقدیم بول کر مراد کیا ہے؟ تردد، تو کلمہ استعمال ہوا کس کے اندر؟ غیر موضوع لہو کے اندر۔ وفی الکل نظر اوردناہ فی الشرح، تو جواب اس کا یہ مولانا، اس تیسرے جواب انہوں نے کیا ذکر کیا؟ کہ دراصل یہ تمثیل کے اندر بھی کیا ہے؟ مفرد کی تشبیہ مفرد ہی کے ساتھ دی گئی ہے، اور مفرد کلمہ ایک کلمے کو استعمال کیا گیا ہے غیر موضوع لہو کے اندر، لہذا یہ مجاز مفرد سے خارج نہیں۔ جب یہ مجاز مفرد سے خارج نہیں تو اس کو استعارہ تصریحیہ کی قسم بنانا اور اس میں داخل کرنا صحیح ہے۔ تو جواب اس کا یہ ہے مولانا کہ آپ کی بات صحیح نہیں بھئی، آپ کی بات صحیح نہیں، اس لیے کہ یہاں صرف تقدیم کی تشبیہ، صرف تردد کی تشبیہ تقدیم کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ یہاں پورے کلام سے جو ہیئت حاصل ہوئی ہے اس ہیئت کی تشبیہ ہے، کس کے ساتھ؟ دوسری ہیئت کے ساتھ ہے، لہٰذا صرف تقدیم کے اندر استعارہ ماننا اور باقی کو قیود بنانا آپ کی بات صحیح نہیں۔ جی، تین، تو علامہ تفتازانی نے دو جواب ذکر کیے قوی اور تین جواب ضعیف ذکر کیے، اور تینوں کو اب کیا کر رہے ہیں؟ رد کر رہے ہیں۔ میں نے ان کے جوابات، ان پر اشکالات بھی ذکر کر دیے۔ علامہ چنانچہ فرماتے ہیں وفی الکل نظر، اور ان سارے تینوں جوابات کے اندر آخری کے اندر کیا ہے؟ نظر اعتراضات ہیں۔ اوردناہ فی الشرح، اور آپ کی چونکہ تسلی اتنی تحقیق سے نہیں ہوئی ہوگی تو ہم ان چیزوں کو ہم نے اپنی شرح کے اندر بھی تفصیل ذکر کر دیا ہے، اس کی طرف آپ رجوع کر کے ان سے بہرہ مند ہو سکتے ہیں مولانا، سمجھ میں ہے؟ چلیے جی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔